بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا عدوي وعدوكم أولياء تلقون إليهم بالمودة صدق الله مولانا العظيم. محترم حاضرین, میں نے قرآن مجید سورہ ممتحنہ کی ابتدائی آیت پڑھی ہے جو ناتمام حالت میں ہے. اس میں اللہ کریم نے یا ایھا الذین آمنو سے خطاب فرمایا, یا ایھا الذین آمنو, اے وہ لوگوں جو ایمان لائے ہو. یہ یا ایھا المومنون کہنے کے برابر ہے, اے وہ لوگوں جو ایمان لائے ہو, کیونکہ یا ایھا الذین آمنو یہ صلہ موصول کی ترکیب بنتی ہے جس کو ریلیٹو پرونون انگریزی میں کہتے ہو. یہ بھی دراصل اللہ جی کی صفت ہوتی ہے. سبحان اللہ. یا ایھا الذین آمنو, الذین آمنو, آمنو صفت ہے اللہ زینہ کے. تو یہ اصولیوں کا قاعدہ ہے. اصول اس علم کا نام ہے جو قرآن اور حدیث سے قانون اخذ کرتا ہے. سبحان, یعنی قانون اس آیت کا یا حدیث کا مطلب بیان کرتا ہے. وہ ایک ہی طریقے سے قرآن پر بھی اپلیکیبل ہے اور حدیث پر بھی اپلیکیبل ہے. جس وقت کوئی حکم کسی وصف پر مرتب ہو تو اس کو قانون کہتا ہے, یا قائم مقام شرط کے بھی ہے. ایک بات تو پہلے بتائی ہوئی نا, حکم کو وصف پر مرتب کیا جائے تو وہ وصف اس حکم کے لیے علت کا درجہ رکھتا ہے, اور ایک اس کے معنی یہ بھی ہوتے ہیں وہ کنڈیشن کے معنی دیتا ہے. سبحان اللہ. یعنی اگر تم ایمان رکھتے ہو تو واہ واہ واہ, سبحان اللہ, تمہارے لیے یہ آرڈر ہے کہ میرے دشمنوں کو اور اپنے دشمنوں کو تم دوست مت بناؤ. لا تتخذوا عدوی و عدوکم, میرے دشمنوں کو بھی اور اپنے دشمنوں کو بھی دوست مت بناؤ. یہ ایک فارمولہ پوری زندگی کے لیے دیا, اور اس کی اٹیچمنٹ ایمان کے ساتھ اس لیے کی کہ جب تک جس کو ایمان کی ضرورت ہے وہ اس کا پابند رہے. نہ اس کا تعلق کسی موسم سے ہے, نہ کسی دور سے ہے, نہ کسی طرح کے حالات سے ہے, بلکہ اس کا تعلق ایمان کے ساتھ ہے. جب تک تم ایمان والے ہو, شرط ایمان کے ساتھ تمہاری زندگی موجود ہے, اس وقت تک تم اس کے پابند ہو. کیا مطلب؟ کہ جب تک تم بے ایمان نہیں کہلانا چاہتے ہو, اس بات کی پابندی کرو. واقعہ کیا ہوا؟ واقعہ یہ ہوا کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کا عہد مدنی ہے, مدینہ شریف حضور نبی کریم رؤوف الرحیم صلی اللہ علیہ وسلم کا قیام ہے, اور اس زمانے میں ایک عورت آئی مدینہ شریف میں. بظاہر تو وہ اس لیے آئی تاکہ اپنی غربت کا مداوع کرے, لوگوں سے مدد, مالی مدد کی درخواست کرے, لیکن اصل بات یہ تھی کہ وہ جاسوسی کی غرض سے آئی تھی. نہیں تو مدینہ طیبہ میں کل لوگ گھر بار سے بے خانمہ برباد ہو کر کے آئے ہیں, تو جو مہاجر لٹے پٹے ہوئے ہیں جن کو دونوں وقت کا کھانا میسر نہیں, ان کے پاس اگر کوئی شخص پیسے چندہ مانگنے کے لیے آ جائے تو دماغ اس کو قبول نہیں کرتا. تاہم وہ وہاں آئی, اس نے اپیل کی تو مسلمان اگرچہ مہاجر تھے مگر مہاجرین نے بھی اور انصار نے بھی توفیق پر اس کی مدد کی. لیکن واپس جاتے وقت ایک کام اس نے کیا, حاطب ابن ابی بلتا رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک صحابی حضور کے, ان کا بچپن بھی بڑا عجیب و غریب ہے. لکھا امام ترمذی نے کہ یہ بچپن کے زمانے میں کہیں کھیل رہے تھے اور گلی ڈنڈا کھیلتے وقت ایک ابلتی ہانڈی کے پاس سے گزرے,
उसको कहीं ठोकर लग गई, वो उलट गई और वो जलती हांडी उनके ऊपर गिरने की वजह से तमाम बदन जो है वो छाले छाले हो गया, उसी वक्त बेहोश हो गए। और आपकी खाला साहिबा ने जिनको जिन्होंने इसे इन्हें पाला था वो लेके गई हैं, कहते उसको अम्मी करके बुलाते हैं। आप रवायत करते हमालात नहीं उम्मी, मेरी माँ उठा के लेके गई, हालांकि वो खाला थी लेकिन बोल चाल में उसको अम्मा करके बुलाया करते थे, इसलिए कहा मुझे अम्मी उठा के लेके गई हुजूर की बारगह में। और वो जाके अर्ज करते हा जबनो हाथ बिन कमा तरा हो, या रसूल जैसा कि आपको नजर आ रहा है ना, ये पहचाना नहीं जा रहा लेकिन ये इब्ने हातिब है। इसका मतलब ये हुआ हुजूर नबी करीम अलैहिस्सलाम की करम नवाजी और बंदवा परवरी ऐसी थी कि छोटे छोटे मासूम बच्चों के नाम जानते थे, नहीं तो पहचान कराने के लिए वो ये कह देती ये एक बच्चा है जिसको मैं पाल रही हूँ और इसे हांडी गिरने से ये जल गया है। नाम उसका क्यों लिया कि उसको बावर है कि इस मेरे भांजे का नाम सरकार जानते हैं, और गुली डंडा तक खेलने वाले, इससे पता चलता है कि मजहबी पेशवाओं की ड्यूटी ये है कि वो अपने मुखलिसीन के साथ मोहब्बत करें, उनके बच्चों के साथ प्यार करें, यहाँ तक कि उनके नाम तक को जानें, क्योंकि नई नस्ल को दीन वही सिखाएगा जो उनको मानूस रखेगा। अगर वो उनको मानूस नहीं रखेगा तो दीन नहीं सिखा सकेगा। इसकी बड़ी मिसाल यह है कि इज़ा सल्लल गदात, जब सरकार सुबह की नमाज पढ़ लेते थे, जाअत खदमतुल मदीना, मदीना शरीफ के बच्चे आ जाते, बे आनियत हिम लिवरदाहुम, अपने अपने बर्तन उठाए होते थे अपने अपने बीमारों के लिए। इसका मकसद ये है कि जिसको ये कश्मीर की बोली में, पुंछ की बोली में चांबा चट्टा कहते हैं, उसी का नाम है दम दरूद करना। वो अपने अपने बीमारों के लिए दम दरूद कराने के लिए, चांबा चट्टा कराने के लिए हजूर की बारगाह में बर्तन लेके आ जाते, उनमें पानी होता था और वो सरकार उस पर फूंक मारते थे, और करते करते बच्चे जो हैं वो अपने बर्तनों में सरकार से इसरार करने लगे, अब मेरे बर्तन में हाथ डालो। एक ने डलवाया फिर दूसरे ने डलवाया, सहाबाए किराम अर्ज करने लगे या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये सर्दियों का मौसम है, ठंडा पानी है, इसमें हाथ डालना बड़ा अजीत रसा है, इसलिए आप मेहरबानी करें इन बच्चों को डांटें। आप ना इन बच्चों को मैं डांट के दूर करूं तो इनको दीन कौन सिखाएगा, मेरे साथ मानूस रहेंगे। फिर वो अपने अपने बर्तन जो हैं ज्यादा गहरे गहरे लाने लगे कि सरकार मेरे बर्तन में हाथ ज्यादा गहराई तक ले गए थे, वो फिर खुद सरकार का हाथ पकड़ लेता इस तसल्ली के लिए कि मेरे बर्तन में हाथ ज्यादा गहराई तक गया है। लेकिन सरकार उनके इस सारे रवैये को बर्दाश्त करते कि इन बच्चों को मानूस रखा जाए। इब्ने हातिम की अम्मा कहने लगी जो खाला थी, या रसूलल्लाह ये इब्ने हातिम है जैसा कि आप इसे देख रहे हैं, कहते हैं कि सरकार ने एक फूंक मारी, ये कलिमात पढ़े अजाब अलबास रबन्नास, अजाब अलबास रबन्नास, जो सब लोगों का खुदा है वो इस तकलीफ को दूर करे। सरकार का मिजाज देखें, इसमें रिद्म कैसी है, दम किया है, बड़ा रिद्मिक वे है उसका, अजब अलबास और अजब अलबास रबन्नास, ऐ लोगों के खुदा इसके तकलीफ को दूर फरमा। तो एक फूंक मारी छाले बैठ गए, दूसरी फूंक मारी तो छालों वाले जो जख्म थे वो जाते रहे, तीसरी फूंक मारी तो ठीक ठाक उठ के कहते हैं जहां गुली डंडा मैंने छोड़ा था वहां से खेलने लग गए। ये वो इब्ने अबी हातिम, और ये बदरी सहाबा में से। बदरी सहाबा के मतलब हदीसे सही के अंदर आता है बुखारी में कि जिस वक्त बदर के लोग लड़ रहे थे, सरकार ने फरमाया कि मेरे अल्लाह अल्लाह ने पर्दों से झांक के बदरियों को कहा, ओ बदरियो आइंदा जिंदगी में तुम कुछ करो, गुनाह तुम्हारा कुछ नहीं बिगाड़ सकते, तुम सारे जन्नती हो।
یہ سرکار کے اختیار کی دلیل ہے کہ نہیں؟ بے شک ہے. اس کے بعد کیا گارنٹی ہے وہ کیا کیا کریں گے؟ اس کا مطلب لائبلٹی آف لا سے ایگزمپٹ کرنا یہ سرکار کی پاور میں ہے. قانونی وجوب سے مستثنا قرار دے دینا یہ سرکار کے دائرہ اختیار میں ہے. جو لوگ کہتے ہیں سرکار کا کچھ اختیار نہیں, یہاں دیکھیں وہ 370 ہیں, ان میں 15 آدمی شہید ہوئے, 8 جو ہیں انصار شہید ہوئے, 7 مہاجرین ہوئے. یعنی انصار نے جس اخلاص سے سرکار کے ساتھ معاہدہ کیا تھا, دین قبول کیا تھا, موتوں میں بھی اس کی ریشو قائم رکھی. جو مر گئے وہ تو شہید ہو گئے, جو زندہ ہیں تم میں سے کوئی دوزخ میں نہیں جائے گا. اگر گناہ کے ہوتے ہوئے سرکار کو جنت میں بھیجنے کا اختیار ہے تو پھر اولاد فاطمہ کے لیے دوزخ سیٹ کے لیے جانے کا کیا سلسلہ ہے؟ اس کو مانتے ہو کہ 370 آدمی میں سے صرف 15 آدمی شہید ہوئے, باقی زندہ تھے. سب بدریوں کے متعلق آرڈر کر دیا کچھ کریں دوزخ میں نہیں جائیں گے. اس میں اس بات کی گارنٹی نہیں ہے کہ کوئی گناہ نہیں کریں گے, اس بات کی گارنٹی ہے کچھ بھی کریں دوزخ میں نہیں جائیں گے. جنت سرکار دو عالم علیہ السلام کی ہے, وہ جس کو چاہیں عطا کریں, جس کو چاہیں روک لیں. اور اللہ تعالیٰ کی ذات نے یہ بات فرمائی ہے کہ مومنوں نے جنت مجھ سے خریدی ہے. ان اللہ اشترى من المؤمنین انفسهم واموالهم بان لهم الجنہ. ہم نے کہا جانے اور مال میرے حوالے کر دو, میں جنت تمہارے حوالے کر دیتا ہوں. جو چیز بک جائے وہ خریدنے والے کی ملکیت ہوتی ہے کہ نہیں؟ جس اختیار کو چیلنج کر دے سرکار کے بارے میں, وہ تو نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے ان صحابہ میں سے کسی کو نہیں چیلنج کیا جا سکتا جو سرکار کی سنگت میں ہے. لیکن عاشقان رسول کی منڈی بھی ایسی ہے. وَمِنَ النَّاسِ مَن يَشْرِي نَفْسَهُ ابْتِغَاءَ مَرْضَاتِ اللَّهِ. بعض لوگ وہ ہیں جو کہتے ہیں جان بھی لے لے, مال بھی لے لے اور جنت بھی رہنے دے. سبحان اللہ. جنت و دوزخ کو یا رب کیا کروں, التجا ہے میں تجھے دیکھا کروں. مقصود نظر تو یہ ہے. حضرت صوبان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کتاب الشفا فی تعریف حقوق المصطفیٰ جلد دوئم کتاب المحبت, آتے ہیں تو بھی روتے ہیں, جاتے ہیں تو بھی روتے ہیں. سرکار نے پوچھا اے صوبان میرے پاس آتے ہو, اگر میری وجہ سے روتے ہو تو پھر کیوں روتے ہو؟ میرے وصل میں رونے کا تو کوئی چانس نہیں ہے. جدا ہوتے وقت رو تو پھر تو ٹھیک ہے. میاں صاحب رحمت اللہ اسی پر فرمایا ہے جنہ دے تن عشق سمانا, رونا کم انا ہاں, ملدے روندے وچھڑدے روندے, روندے ٹردے رہا. وچ عشق دے رونا پیندا, خواہ وصل ہوئے خواہ دوری. وچ عشق دے رونا پیندا, خواہ وصل ہوئے خواہ دوری. سرکار نے یہ اصرار کر کے پوچھا, انہوں نے کہا یا رسول اللہ اذا ذکرتو کا, جس وقت میں آپ کو یاد کرتا ہوں, فما اصبر حتی ازورا, حتی ازورا کا, جب تک آپ کو دیکھ نہ لوں پھر مجھے چین نہیں آتا. آپ کو یاد کرتا ہوں بے قرار ہو جاتا ہوں, جب تک دیکھ نہ لوں قرار نہیں آتا. اور جس وقت میں ذکرتو موتی و موتک, مجھے اپنی موت بھی یاد آئی, آپ کی موت بھی یاد آئی, تو میں نے سمجھا کہ اذا مت رفعت مع النبیین, جب آپ کی موت مبارک واقع ہوگی تو آپ کو نبیوں کی کلاس میں اٹھا لیا جائے گا. فما ازورا کا, میں آپ کو دیکھ نہیں سکوں گا. وہ ان دخلت الجنہ, اگرچہ مجھے یہ یقین ہے
کہ میں بھی جنت میں جاؤں گا لیکن لا ازورا کا آپ کو دیکھ نہیں سکوں گا, پھر میں ایسی جنت میں نہیں جانا چاہتا جس میں آپ کا دیدار نہ ہو. خبر جنت اندر دل نہ لگے کی پتا ہے تیری دیوانیاں. سبحان اللہ. تو محبت پر ایسا سما بھی آتا ہے کہ قرار نہیں آتا. تو نبی کریم علیہ السلام کے صحابہ بدری جو ہیں وہ سرکار کو دیکھے بغیر قرار نہیں پاتے. جنت کے ملنے کی اطلاع مل گئی ہوئی ہے لیکن سرکار کو دیکھے بغیر قرار نہیں آتا. حضرت حاتم ابن ابی بلتعہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ میں جس جگہ گلی ڈنڈا پھینکا تھا وہاں سے پھر دوبارہ میں کھیلنے لگ گیا. بدر کی جنگ میں یہ شریک ہوئے. اب ان کے ذمے ایک بات آ گئی جس کا انکار نہیں کیا جا سکتا. جس وقت وہ عورت جانے لگی انہوں نے ایک چٹھی لکھی کفار مکہ کے نام, جس پر میں نے یہ آیت پڑھی لا تتخذوا عدوی و عدوکم اولیاء, مسلمانوں جو میرا بھی دشمن ہے تمہارا بھی دشمن ہے اس کو دوست مت سمجھو. دیکھ اے دل دوستوں سے دشمنی اچھی نہیں اور دشمنوں سے بھول کر بھی دوستی اچھی نہیں. سبحان اللہ. انہوں نے چٹھی لکھی کفار مکہ کے نام کہ مکہ شریف پر حملے کی تیاریاں ہو رہی ہیں, اتنے گھوڑے ہیں, اتنے اونٹ ہیں, اتنے ہتھیار ہیں, ایسا ایسا راشن ہے اور اتنے اتنے عرصے میں غالباً یہ حملہ آپ پر ہونے لگا ہے, آپ سے جتنا سنبھل سکتے ہیں سنبھلیں. یہ چٹھی انہوں نے دی اس عورت کو جو چندہ مانگنے کے لیے مکہ شریف سے مدینہ طیبہ آئی ہوئی تھی. یہ کتنی بڑی جیت تھی نبی پاک کے غلاموں کے لیے کہ جس وطن سے ان کو نکالا گیا تھا اس وطن کے بھکاری ان کے دروازے پر آ گئے. ثابت ہوتا ہے کہ نبی پاک کی غلامی بھی ایک بادشاہی ہے. یہ تو گھروں سے جن کو بے خانمہ برباد کر کے نکالا تھا, کوئی سامان نہیں ساتھ لے جا سکے, کوئی روپیہ پیسہ ان کے پاس تھا نہیں کے لے جائیں اور زندگی کی ضروریات سے بھی معروم تھے, ان کے پیچھے بھیک مانگنے کے لیے کیوں گئی ہے؟ ظاہر ہے کہ یہ عورت خود تو باخبر نہیں تھی نا, اس نے مکے کے ماحول سے سنا ہوگا کہ وہ خوشحال ہیں, ان کے پاس جایا جائے تو کچھ مل جائے گا. کافی کچھ روپیہ پیسہ بھی اسے اکٹھا کر لیا اور وہ جا رہی تھی. تو یہ چٹھی حضرت آدم ابن ابی بلتعہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اسے دی, لیکن تو مر جائے تو یہ چٹھی کسی کو دینی نہیں. جس وقت وہ روانہ ہوئی تو سرکار تاجدار مدینہ علیہ الصلاۃ والسلام کی ذات پاک نے ارشاد فرمایا, اے علی دو بندے اور ساتھ لے لو, تم جاؤ فلاں چشمے پر جب پہنچو گے, یہ بخاری کا متن جس کا ترجمہ کر رہا ہوں, فلاں چشمے پر جب تم پہنچو گے اس وقت یہ میرا ایک رکا ہے, میں نے تمہارے نام لکھا ہے, اس کو کھول کے دیکھ رہا ہوں, جو کچھ اس پر لکھا اس پر عمل کرنا. اس جگہ جب پہنچے تو لکھا کہ اس وقت تمہارے شمال میں ایک چشمہ اتنی دوری پر ہے, وہاں جاؤ, وہاں چشمے پر ایک عورت ہے, وہ کوئی پانی کا استعمال اپنی طہارت کے لیے کر رہی ہے, اس کے پاس ایک رکا ہے جو حاتم ابن ابی بلتعہ نے لکھا ہے, کفار مکہ کا نام ہے. اب جو یہ کہتا ہے نبی کو غائب کا علم نہیں, ان کو اس کا کس طرح کیا سپیڈو میٹر ہے سرکار کے پاس کہ جب تم وہاں جاؤ گے تو وہ اس چشمے پر ہوگی. معلومات دنیا کے سپیڈو میٹر جو ہیں وہ غلطی کھاتے ہیں, نبی پاک کا علم غلطی نہیں کھاتا. جب وہاں گئے تو دیکھا سچ مچ وہاں ایک عورت بیٹھی ہوئی چشمے پر, جناب مولا مرتضیٰ تفتیشی افسر تھے, انہوں نے پوچھا انہوں نے تمہارے پاس جو لیٹر ہے وہ نکالو. انہوں نے کہا میرے پاس کوئی لیٹر نہیں. آپ نے جھوٹ کہتی ہو, ساتھیوں کو کہا کہ اس کو کہو وہ لیٹر نکالے نہیں تو اس کے کپڑے اتار لیے جائیں گے. سرکار کی ہدایت کے مطابق کپڑے اتارنے نہیں تھے, ان کو پتا تھا یہ جب کہا جائے گا تو پھر نکالے گی. جب اس کو یہ یقین ہوا اور دوستوں نے اشارے سے اسے یہ بھی بتایا کہ سیدھی بتاتی ہو تو بتاؤ نہیں تو تمہاری گردن بھی گئی,
उस आदमी अपने मेंढियों से निकाल के वो रुका निकाल के दिया। इसका मतलब यह है कि उसकी मेंढियों में सरकार की अप्रोच है, वो किसी चीज को सरकार की निगाह से छिपा नहीं सकती। जिस वक्त वो रुका निकला तो हजरत मौला मुर्तजा शेर खुदा रज़ी अल्लाह अन्हु पढ़ा नहीं, उनका निकालने का हुक्म था पढ़ने का हुक्म। जिस चीज में नसे रसूलुल्लाह गवाह हो उसमें इश्तियाद मना है। सरकार ने निकालने तक मुझे हुक्म दिया है, अब ये इश्तियाद होगा मेरा मैं खुद निकाल के पढ़ूं। नसे रसूलुल्लाह की मौजूदगी में इश्तियाद ममनू है, सरकार ने मुझे इसके पढ़ने की इजाजत नहीं दी। इश्तियाद मैंने जाती राय जो कानून और उसूल के मुताबिक गौर व फिक्र है उसके मुताबिक अमल है। दिमाग का लड़ाना एक मुज्तहिद का जो तमाम उलूम में दस्तरस रखता है, वो किसी चीज़ की जुस्तजू में अपना दिमाग लड़ाए कि अपनी कोशिश की इंतहा कर दे कि वो समझ जाए कि इससे आगे मैं नहीं समझ सकता, उस वक्त जो फैसला करे वो उसका इज्तिहाद होता है। का नस्से रसूलुल्लाह साफ हुक्म जो सरकार से मौजूद है उसकी मौजूदगी में किसी को इज्तिहाद करने का हक नहीं। इन वजह से हजारा सवाल उठते हैं। सरकार ने वफात के करीब चल के कहा कि मुझे कागज लो लाके दो, मुझे फलां चीज दो। आगे से उन्होंने कहा हमें किताबुल्लाह काफी है। इस पर एतराज अहले इल्म का, कहा नस्से रसूलुल्लाह की मौजूदगी में इज्तिहाद ममनू है, ये बात काबिल गौर है। इसके बाद हजरत हैदर करार वापस पहुंचे सरकार की बारगाह में, वो रुका जिस तरह उसने बंद करके दिया था उसी तरह हजूर की बारगाह में पेश कर दिया। सरकार ने खोला, उसको पढ़ा गया। जब पढ़ा तो हातिब इब्न अबी बलता को बुला के कहा कि ये तुमने लिखा है? उनका जी लिखा है। क्या क्यों लिखा है? ये इस्लाम के साथ दुश्मनी है, कुफार के साथ हमदर्दी है। उनका यार रसूल मुझे ये पता था जो अल्लाह के रसूल ने चाह है उसने होके रहना है, उसको कोई शख्स रोक नहीं सकता, लेकिन मैं मक्के का रहने वाला नहीं हूँ, मक्के में मेरी कोई बरादरी नहीं है और मेरे बीवी बच्चे हैं वहाँ, ये जितने बाकी मुहाजरीन आए हुए हैं इनकी मक्के शरीफ में रिश्तेदारियाँ हैं, साले हैं, बहनोई हैं, चचेरे हैं, मलेरे हैं, खलेरे हैं, कई तरह के रिश्तेदार हैं, लेकिन मेरा कोई रिश्तेदार नहीं। तो मैंने ये उनके साथ हमदर्दी का इजहार किया है ताकि वो मेरे बीवी बच्चों के साथ अच्छा सलूक करें। इस पर हजरत उमर फारूक अर्ज करने लगे, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अगर इजाजत हो तो इसकी गर्दन मार दूं। आपने फरमाया तुम्हें ये याद नहीं कि ये बदरियों में से है? इसका मतलब यह है खताए बुजुर्गान अबायत गिरफ्त, जिसका जन्नती होना साबित है उसका कत्ल की मैं इजाजत नहीं देता। जिसकी इतनी कुर्बानियां हैं, बदर में जाने वाला कोई शख्स उसके बारे में शको शुबा जाहिर करना यह बदयानती बेईमानी है। उसमें हजरत उमर फारूक गए हैं, हजरत अबू बकर सिद्दीक गए हैं, जिन जिन सहाबा पर राफजियों का इख्तलाफ है और नुक्ताचीनी करते हैं वो बदरी हैं, सिवाय हजरत उस्मान के, और वो हजरत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की अहलिया मोहतरमा बीमार थी उम्मे कुलसूम। तो हजूर ने फरमाया कि तू मत जा, तू अपनी बीवी की देखभाल कर क्योंकि उसके ऊपर आखिरी लम्हे हैं। उधर बदर फतह हुआ, उधर उनकी अहलिया मोहतरमा का इंतकाल हो गया, उसी दिन जनाजा भी हुआ। सरकार ने फरमाया मैं तुझे हाजरीन में से शुमार करूंगा। जो आदमी हाजिर नहीं है उसको हाजिर करार देना ये इख्तियार की बात है, बेइख्तियारी की बात है। हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह अन्हु के फजाइल बयान करने में ये बात सभी बयान करते, वहाबी भी बयान करते हैं, अहले हदीस भी बयान करते हैं, अहले हदीस और वहाबी एक ही चीज है, ये सारे बयान करते हैं। हमें ये बतलाओ जो मौजूद नहीं था
اس کو موجود قرار دینا یہ اختیار کی بات ہے بے اختیاری کی بات ہے؟ پھر صرف زبانی ان کو اس میں شامل نہیں کیا بلکہ ایسا کیا جو مال غنیمت حاصل ہوا اس میں بدریوں کے برابر ان کو حصہ گھر پہ دیا گیا جبکہ وہ بدر گئے ہی نہیں۔ پھر اس پر بس نہیں، میزان الاعتدال میں لکھا ابو عبیدہ سقفی نے کہ جب پینشن سسٹم شروع ہوا تو ان کو بدریوں والی پینشن بھی دی، حالانکہ وہ بدر میں گئے ہی نہیں۔ اس کا مطلب اول سے آخر تک ان کو بدری شمار کیا، اور قیامت کے میدان میں خدا اس فیصلے کو چیلنج نہیں کرے گا۔ سرکار کا یہ فیصلہ قائم رہے گا، وہ قیامت میں بھی بدری ہوں گے۔ تو بدریوں کی صحت ایمان اور صحت اعتقاد اور اخلاص نیت کی اس سے بڑی کوئی شہادت ضرورت ہی نہیں ہے کہ اللہ نے ان کو جھانک کے کہا کہ تم سارے جنتی ہو، کچھ بھی کرو دوزخ میں نہیں جا سکتے۔ تو یہ جتنے صحابہ پر الزامات ہیں وہ سارے اس ایک جملے سے دھل جاتے ہیں کہ سرکار نے خود یہ شہادت دی، مولا نے ان کو قانونی وجوہ سے مستثنا قرار دے دیا ہے۔ اب اس کے بعد یہ رولنگ ہوئی کہ میرے دشمنوں کو اور اپنے دشمنوں کو دوست مت بناؤ۔ اس وقت جو ہمارا بڑا بنیادی مسئلہ ایسا الجھا ہوا ہے جس سے پاکستان ادھورا ہے، وہ کشمیر کا مسئلہ ہے۔ کشمیر کی آزادی پاکستان کی تکمیل ہے، وہ اس کا تتمہ ہے۔ جب تک کشمیر آزاد نہیں ہوگا پاکستان اپنے معنی میں مکمل نہیں ہوگا۔ پاکستان کا پروگرام اس وقت مکمل ہوگا جب کشمیر آزاد ہو جائے گا، لیکن آزادی کشمیر کے لیے کوشش وہ کر رہے ہیں جو پاکستان کے نظریے کے عامی نہیں ہیں۔ مثلا مولوی فضل الرحمان صاحب، انہوں نے بھی بار بار دیا اخبار میں، ان کے باپ نے بھی بار بار اخبار میں دیا تھا کہ شکر ہے کہ ہم پاکستان بنانے کے گناہ میں شریک نہیں ہوئے۔ جن کے نزدیک پاکستان کا بننا بنانا گناہ ہے اور اس کے بنانے والے گنہگار ہیں، وہ اس کی تکمیل کے لیے وہ کوشش کریں گے؟ اب کشمیر افیئرز کا چیئرمین اس کو بنایا ہوا ہے، اب پیچھے جو ہیں لوگ شور کر رہے، کوئی ادھر سے کچھ جلوس نکال رہا ہے کوئی ادھر، یہ اس طرح کی بات ہے کہ سٹیرنگ دشمن کے ہاتھ میں دے دی جائے، پیچھے سواریاں بیٹھی ہوئی ہوں، وہ کتنا بھی شور کریں جدھر سٹیر گھومے گا گاڑی ادھر گھومے گی، سٹیر جس کے پاس ہے وہ چپ چاپ ہے۔ اب جب تک کہ ہندوستان کے وزیر اعظم کی پیشانی پر شکن برداشت نہ کیے جائیں، جب تک اس کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے دیکھنے والا آدمی نہ ہو جو اس کو ناراض نہ کر سکے، وہ کبھی کشمیر کی آزادی کا دم بھر سکتا ہی نہیں۔ ہم نے اس کو بار بار آزمایا ہے۔ اتنی لمبی دوڑ کس قوم کی تاریخ میں ہے کہ انہوں نے اتنی جنگیں کی ہیں، کتنے ملک آزاد ہوئے ہیں، ان ملکوں کی آزادی میں اتنی قربانیاں نہیں ہیں جتنی کہ کشمیر میں ہیں، اور زمانہ کتنا لمبا ہو گیا ہے، اور بے گناہی پر جبر و تشدد، معصوموں پر جبر کرنا، کوئی کسی کے پاس کچھ ہو، جن کے پاس کھانے کی روٹی نہیں، پہننے کا کپڑا نہیں، رہنے کا مکان نہیں، ان کے پاس جنگی اسلحہ کہاں ہے، ان کے لیے کئی کئی مہینوں تک کرفیو، وہ بےچارے روٹی کہاں سے لا کے کھاتے ہوں گے، انسان کپڑے کہاں سے پہنتے ہوں گے، برفانی ملک ہے، اس میں تو ٹھنڈے کپڑے سے گزارا نہیں ہوتا۔ مجھے خود جانے کا اتفاق ہوا ہے کہ اکثر لوگ ایسا کہ پٹو کے کپڑے لے کے، شلوار بھی اور قمیض بھی اور اوپر شاڑی بھی، اور کانگڑی اس کو کہتے تھے، اس طرح انگارے ڈال کے بیچ میں مٹی کا برتن ہوتا تھا، اوپر اس کے تنکوں کی ٹوکری ہوتی تھی، وہ اس میں ڈال کے ہر آدمی اپنی شاڑی کے اندر اس کانگڑی کو لے کے بیٹھتا تھا تو بیٹھ سکتا تھا۔ ان علاقوں میں سید علی گیلانی جیسا عمر رسیدہ آدمی، کمزور اور بے وسیلہ آدمی، اس کو کبھی جیلوں میں ڈالنا، کبھی اس کو کس طرح پابند کرنا، کبھی کس طرح، اس طرح باقی شہدا اور اسی طرح میر وائز کا خاندان، ان سب لوگوں کے ساتھ جبر کرنا، ان کا جرم کیا ہے؟ اپنے لیے آزادی طلب کرنا یہ ہر قوم کا قانونی اور فطری حق بنتا ہے، اس کو چیلنج کرنا کسی کا حق نہیں۔ اب اس پر عمل کی ضرورت ہے۔ لا تتخذوا عدوی و عدوکم اولیاء، میرے دشمنوں کو اور اپنے دشمنوں کو دوست مت بناؤ۔
جب ان کا مذہب بھی ہندو ہے, کل تک وہ کہتے تھے یہ سیکولر سٹیٹ ہے, مگر آج سیکولر سٹیٹ نہیں, آج وہ ہندو سٹیٹ ہے. جس طریقے سے وہ مسلمانوں سے سلوک کرتے ہیں اس کا جواز کیا ہے کہ ملک ہندوؤں کا ہے, تم کلمہ کیوں پڑھتے ہو؟ اس کے جواب دے وہ مولانا ہیں جنہوں نے کہا تھا ہم پہلے ہندوستانی ہیں پیچھے مسلمان ہیں. قوم نے کل تک ان کو بے گناہ سمجھا تھا, ہم شور بچاتے تھے, لوگ کہتے تھے یہ مولویانہ تعصب ہے. لیکن مجھے یہ بتاؤ کہ اس وقت دہشت گردی جو ہو رہی ہے اس کا نقصان کسی غیر مسلم کو کوئی نہیں پہنچ رہا, اور اس کا پہلا مصنف ہندوستان ہے. دیوبند میں وہ طالبان کی تاریخ کو کیوں دیو سب سے پہلے دہشت گردوں کی بنیاد مانا گیا؟ طالبان کہتے طالب علم کو, تو انہوں نے دیوبند میں ان کو ٹریننگ دی. پیسے کس کے خرچ ہوئے؟ سعودیہ کے. اور ہتھیار کس کے استعمال ہوئے؟ امریکہ کے. اور تیار کیا ہوا مسلمانوں کی چھاتیوں کے لیے؟ گولیاں. آج بتاؤ جتی لال شہباز قلندر رحمتہ اللہ علیہ, درویش اللہ والے بزرگ تھے, ساری زندگی لوگ وہاں سلام کرنے کے لیے جاتے رہے, بم پھاڑنے کے لیے, سوائے ان منکروں کے. یہ سب وہابی ہیں, اور وہابیوں کا جو ہم خیال ہوگا, جو جس نے ان میں پرورش پائی ہوگی, جو ان کی سوچوں کے تابع ہو گیا ہوگا, وہ اس کو مباح سمجھتا ہے. نہیں, مسلمان کا ایک بال چھیڑا جائے تو اللہ تعالیٰ کی ناراضگی حرکت میں آتی ہے. تو اتنے لوگ بیک وقت مر رہے ہیں اور مقامات مقدسہ پر دیکھیں کہ جس نائلہ اور اساف نے کعبہ شریف کے اندر بدکاری کی تھی, ان کو اللہ تعالیٰ نے صرف سزا نہیں دی بلکہ ان کو فسیلائز کیا, ان کو پتھروں میں تبدیل کر دیا. صفا مروہ پر دونوں کی وہ ڈیڈ باڈیز جو پتھروں کی شکل میں تبدیل ہوئی تھی, صدیوں رہی وہاں تاکہ لوگ نصیحت حاصل کریں کہ اچھی جگہوں پر برے کام کرنے کی سزا عام نہیں ہوتی, خاص سزا ہوتی ہے. تو آج مقامات مقدسہ پر جہاں جہاں آل اللہ کے ٹھکانے ہیں, کبھی داتا کے دربار پر انہوں نے بم نہیں پھوڑے, اور جمعوں میں نہیں پھوڑتے, امام باڑوں میں نہیں پھوڑتے. اسلام میں تو حکم ہے اگر کافر ملک پر حکومت تم حاصل کر لو تو ان کی عبادت گاہوں سے مت چھیڑو, ان کے مولویوں سے مت چھیڑو, اگرچہ وہ بد مذہب ہیں لیکن کسی مذہب کے وہ امام ہیں, ان کی بزرگی کا دھیان کرو. اگرچہ وہ ان کی جماعت ہار گئی ہے لیکن ہارے ہوئے لوگوں کا بھی پاس کرنا انسانیت کا تقاضا ہے. وہ سلوک کرو جو تم اپنے لیے پسند کرتے ہو. تو آج کی اس نشست میں مجھے یہ بات سمجھ میں آئی ہے کہ جب تک کہ ہندوستان کے وزیر اعظم سے نفرت کا تعلق رکھنے والا بندہ نہیں ہوگا, اس وقت تک کشمیر کبھی آزاد نہیں ہوگا. اور جو پاکستان کے نظریے کا حامی نہیں ہے, وہ اگر کشمیر افیئرز کا چیئرمین بنا دیا جائے گا, ایک جملہ بھی آپ بتا دیں اس تمام عرصے میں اس نے کبھی کہا ہو, تو بڑے افسوس کی بات ہے. جس وقت مسلمانوں کی لاشیں روزانہ اٹھتی ہیں, وہ ان افیئر کا انچارج ہے, ایک جملہ بھی اظہار افسوس کے طور پر بھی نہیں کہتا, ان محروم خاندانوں سے ہمدردی کا اظہار بھی نہیں کہتا, انا للہ و انا الیہ راجعون بھی نہیں کہتا. ہم کس طرح سمجھیں کہ یہ کشمیر کا خیر خواہ ہے؟ کشمیر کی خیر خواہی وہ کرے گا جو پاکستان کا حامی ہے, جو نظریہ پاکستان کا منکر ہے. کل تک ہم یہ کہتے آئے کہ یہ نظریہ پاکستان کے منکر ہیں, یہ وہابی ہیں. آج دیکھیں کہ جو بھی کام ہے وہ سارا وہابیوں کے عقیدے کے مطابق ہو رہا ہے. مقامات مقدسہ پر بم پھاڑنا یہ وہابیوں کا عقیدہ, یہ اہل سنت کا عقیدہ نہیں. اگر ان دہشت گردوں میں کوئی سنی ہوتا کبھی خانقاہوں پہ بم نہ پھاڑتا, مسجدوں میں کبھی بم نہ پھاڑتا, عیدوں کے موقع پر نہ پھاڑتا, امام باڑوں میں جا کے نہ پھاڑتا. اس کا نقصان ہوا کہ نہیں ہوا کہ شیعہ نے جوابی کاروائی کی تو لاکھوں لوگ اس عزت میں آ گئے. تو مسلمان کا کام یہ ہے کہ کتاب اللہ اور سنت رسول اللہ پر عمل کرے. یہ تو کتاب اللہ کے قطعاً خلاف ہے. اب میں آپ سے اجازت چاہتا ہوں.